عالمی خبروں میں آپ کو بتائیں کہ افغان امن عمل میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ طالبان کی دھمکی اور امریکی دباؤ پر اشرف غنی حکومت نے طالبان کے 100 قیدی رہا کر دیے۔ افغان حکومت نے دوحہ معاہدے پر عمل کا آغاز کرتے ہوئے طالبان کے 100 قیدیوں کو رہا کر دیا ہے۔ افغان قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جاوید فیصل نے طالبان قیدیوں کو رہا کرنے کی تصدیق کی ہے۔ ترجمان افغان قومی سلامتی کونسل نے کہا ہے کہ صدر اشرف غنی کے حکم پر ہر افغان حکومت نے 100 طالبان قیدیوں کو ان کی عمر، صحت اور بقیہ سزا کو مدنظر رکھتے ہوئے رہا کر دیا ہے۔ جاوید فیصل کے مطابق یہ فیصلہ ہماری بحالی، امن اور کورونا کی وبا کو روکنے کی کوششوں کا حصہ ہے۔ گزشتہ روز افغان طالبان نے قیدیوں کی رہائی سے متعلق افغان حکومت سے مذاکرات ختم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ طالبان نے کہا تھا کہ افغان حکومت ہیلے بہانے کر کے قیدیوں کی رہائی میں تاخیر کر رہی ہے۔ طالبان کے اعلان کے بعد امریکی وزیر خارجہ مائیک پومپیو نے افغان حکومت کو خبردار کیا تھا کہ آپس کے اختلافات ختم کر کے طالبان سے معاہدہ کریں، ورنہ صدر ٹرمپ امریکی فوجوں کے مکمل انخلاء کا حکم دے سکتے ہیں اور افغانستان کی امداد بھی روک دیں گے۔